हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं 9 स्टार क्लासेस यूट्यूब चैनल में आप तमाम साथियों का स्वागत है, वेलकम है, खुश आमदीद है। आज हम जानेंगे उर्दू कवायद के बारे में और वो चीज़ जो आपका एग्ज़ाम में कंपलसरी ऑब्जेक्टिव में या सब्जेक्ट में क्वेश्चन आते हैं और क्वेश्चन बनते हैं, तो ये सभी क्लास के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही ज़रूरी है इस चीज़ को समझना, सीखना, ताकि आपका एक नंबर भी एग्ज़ाम में ना छूटे। तो साथियों, सबसे पहले आप जो भी इस वीडियोज़ में देख रहे हैं, अगर नए हैं हमारे चैनल में तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। जो पुराने साथी हैं तो लाइक कीजिए और फटाफट दोस्तों तक शेयर कर दीजिए ताकि दूसरा साथी भी सीख ले। तो आज हम जानेंगे साथियों क्या उर्दू ग्रामर के बारे में, उर्दू ग्रामर का वो चीज़ जो सबसे इम्पोर्टेंट है। आज हम जानेंगे कि इस्म की किस्मों के बारे में। कहते हैं कि इस्म की दो किस्में हैं, जिसको कहते हैं इस्म आम और इस्म ख़ास। उस इस्म आम और इस्म ख़ास का दूसरा नाम है, इस्म आम को इस्म नकरा भी कहते हैं और इस्म ख़ास को इस्म मारफा भी कहते हैं। तो यहाँ हम लोग साथियों ये जानेंगे कि इस्म मारफा और इस्म नकरा यानी इस्म की दो किस्में हैं, इस्म आम और इस्म ख़ास। इस्म आम को इस्म नकरा भी कहते हैं और इस्म ख़ास को इस्म मारफा भी कहते हैं। तो हम आज सीखेंगे इस्म ख़ास की किस्मों को, इस्म ख़ास की कितनी किस्में हैं, उन तमाम किस्मों को हम जानेंगे। तो कहता है कि इस्म ख़ास की 6 किस्में हैं, उन तमाम को आज हम जानेंगे जो एग्ज़ाम में पूछते हैं। तो पहले हम जानेंगे कि इस्म ख़ास कहते किसको हैं। तो कहता है कि इस्म ख़ास वह इस्म है जो किसी ख़ास शख्स या चीज़ या जगह के नाम को कहते हैं, उसे इस्म कहेंगे। जैसे मसलन इलियास एक ख़ास शख्स का नाम हुआ, जगह हैदर आबाद एक ख़ास जगह का नाम है, कोह ए नूर एक ख़ास आदमी का नाम है। तो यहाँ पता चला, बिल्कुल आसान से आपको याद हो जाएगा कि इस्म ख़ास वह इस्म है जो किसी ख़ास शख्स, जगह या चीज़ का नाम हो। जैसे इलियास, हैदर आबाद, कोह नूर या पहाड़। पहाड़ एक खास है, पहाड़ खास नहीं होगा, लेकिन पहाड़ का नाम दे देते हिमालय, हिमालय पहाड़, तभी ये खास पहाड़ हो जाएगा। तो ये आपको समझ में आया कि इसमें खास के अंदर में आता है इसमें मारफा, इसमें खास को इसमें मारफा कहते हैं। अब इसमें आम किसको कहेंगे वो भी जान लेते हैं हम। वह इसम है जो एक ही किस्म की हर चीज़ का नाम हो, मसलन कुर्सी, टेबल, गाय, टोपी, मेज वगैरह वगैरह, कलम, ये सारे के सारे क्या हो, इसमें आम के अंदर में आता है। इसमें आम उसको कहेंगे जो बिल्कुल आम बोलचाल में इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि ए लड़का, लड़की, कौन सा लड़का कौन लड़की, इसमें आम में आ गया। तो वो इसमें है जो एक ही किस्म की हर चीज़ का नाम हो, मसलन कुर्सी, गाय, टोपी, मेज वगैरह वगैरह। अब हम पढ़ेंगे इस्म ख़ास की किस्मों के बारे में कि इस्म ख़ास की किस्में क्या है। तो इस्म ख़ास की नंबर 1 में इल्म, दूसरा है ख़ताब, तीसरा है तखल्लुस, चौथा है लक़ब, पांचवा है उर्फ, छठा है कुन्नियत। तो ये एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन बनते हैं, पूछते हैं कि ख़ताब किसको कहेंगे, तखल्लुस किसको कहेंगे, उर्फ किसको कहेंगे, कुन्नियत किसको कहेंगे, लक़ब किसको कहेंगे। तो तफसील से हम जानेंगे फटाफट। चलिए ध्यान से देखिए आप। इल्म क्या है? इल्म वो इस्म ख़ास है या वो इस्म नकरा मारफा है जो किसी ख़ास शख्स, चीज़ या जगह का नाम हो। ज़ुबैर, मुंबई, गंगा, ये इसमें इल्म यानी इस मारफा का पहला किस्म यानी इल्म के अंदर में आता है। वह इस्म ख़ास या वह इस्म मारफा है जो किसी ख़ास शख्स, चीज़ या जगह का नाम हो, जैसे ज़ुबैर, मुंबई, गंगा। अब इसका दूसरा है, कहता है कि ख़ताब किसको कहेंगे। ख़ताब वो इस्म ख़ास है यानी वो इस्म मारफा है या वह नाम जिसको सरकार, कौम या किसी जमात के तरफ से जो किसी खूबी की वजह से दिया जाता है या किसी कोई कारनामे की वजह से सरकार की तरफ से या किसी कौम की तरफ से या किसी जमात की तरफ से दिया जाता है, तो हम उसको ख़ताब कहेंगे। जैसे कहता है कि पद्मश्री,
آپ لوگ جانتے ہیں کہ پدم شری ایوارڈ بھارت کا بڑا ایوارڈ ہے، جیسے پدم بھوشن ایوارڈ یہ بھی بڑا ایوارڈ ہے بھارت کا، اس کے بعد بھارت رتن یہ بھی بہت بڑا ایوارڈ ہے، اس کے بعد خان بہادور، اس کے بعد شمس العلماء سر، یعنی یہاں سر جو ہے جیسے کہ ہمارے مضمون ریا میں جو سر سید احمد خان جو مصنف ہے اس کو سر کا خطاب انگریزوں کے دوارا دیا گیا تھا، تو یہ بھی کسی ملک کے دوارا یعنی کسی خاص قوم کے دوارا دیا گیا، یعنی انگریزوں کے دوارا۔ سرکار کے دوارا اگر دیا جاتا ہے جیسے کہ پدم شری، پدم بھوشن، بھارت رتن، تو یہ سارے کے سارے اس کو خطاب سے نوازا جاتا ہے، تو اس کو ہم لوگ خطاب کہتے ہیں۔ تو یہاں آسان طور پر ہم سمجھیں گے ساتھیوں، خطاب وہ اسم معرفہ ہے یا وہ نام ہے جس کو سرکار، قوم یا کسی جماعت کی طرف سے جو کسی خوبی کی وجہ سے دیا جاتا ہے، تو اس کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ خطاب کہتے ہیں۔ جیسے پدم شری، پدم بھوشن، خان بہادور، سر، شمس العلماء، بھارت رتن وغیرہ وغیرہ، یہ آپ کے خطاب کے اندر میں شامل ہو۔ اب اگلا چلیے شروع کرتے ہیں ہم لوگ تخلص۔ تخلص کہتے ہیں کس کو؟ وہ خاص نام جو شاعر اپنے کلام میں پورے نام کے عوض استعمال کرتا ہے، یعنی چھوٹا سا نام کو استعمال کرتا ہے، پورے نام کو نہ استعمال کر کے چھوٹا سا نام کو استعمال کرتے ہیں، جیسے غالب، میر، سودا، حالی۔ اب جیسے غالب کا اصل پورا نام کیا ہے؟ مرزا اسد اللہ خان غالب، پہلے وہ اسد تخلص کرتا تھا، اب وہ غالب کرنے لگا، لیکن پورا نام کیا ہے؟ مرزا اسد اللہ خان غالب، لیکن شارٹ میں وہ صرف غالب لکھتے ہیں۔ میر یعنی میر تقی میر، میر تقی میر پورا نام ہے، صرف میر وہ تخلص کرتے ہیں۔ اس کا سودا کا پورا نام ہے مرزا محمد رفیع سودا، لیکن صرف وہ شارٹ نام سودا کا استعمال کرتے ہیں۔ اور حالی کا پورا نام ہے الطاف حسین حالی، لیکن وہ صرف حالی استعمال کرتے ہیں، ایک چھوٹا سا اپنے شعر و شاعری کے ذریعے سے آخری شعر میں استعمال کرتے ہیں، جس کو ہم لوگ مقطع بھی کہتے ہیں، تو وہ کیا ہے؟ وہ ہے تخلص، اسی کو کہیں گے ہم لوگ تخلص۔ بالکل آپ کو سمجھ میں آیا، یعنی وہ خاص نام جو شاعر اپنے کلام میں پورے نام کے عوض میں استعمال کرتا ہے، جیسے غالب، میر، سودا، حالی وغیرہ وغیرہ۔ چلیے اب اگلا ہے لقب، کس کو کہیں گے ساتھیوں؟ تو کہتا ہے وہ نام ہے جو کسی خاص صفت کی وجہ سے مشہور ہو جائے، اس کو لقب کہتے ہیں۔ ہم لوگ کبھی کبھی بولتے ہیں نا کیا لقب پا گئے یار، بار بار وہی بات بولے، جیسے کہتے ہیں کلیم اللہ، خلیل اللہ اور بابائے قوم، بابائے اردو، یہ کیا ہے؟ ایک لقب ملا ہے۔ اب بابائے قوم کس کو کہتے ہیں؟ تو بابائے قوم مہاتما گاندھی کو کہتے ہیں اردو میں، ہم لوگ بہت سارے اردو پڑھنے والے نہیں جانتے ہیں کہ بابائے قوم کس کو کہتے ہیں، تو بابائے قوم مہاتما گاندھی کو کہتے ہیں، جس کو فادر آف نیشن کے نام سے جانتے ہیں ہم لوگ، راشٹر پیتا کے نام سے جانتے ہیں، اسی کو اردو میں بابائے قوم کہتے ہیں، یہ ایک پرکار کا لقب ملا اس کو۔ اس کے بعد یہاں کیا؟ شمس العلماء، کلیم اللہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ کے نام سے جانتے ہیں، تو موسیٰ کلیم اللہ۔ اس کے بعد ہے خلیل اللہ، حضرت خلیل ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کے نام سے جانتے ہیں۔ چلے یہ آپ کو لقب کے بارے میں سمجھ میں آ گیا کہ وہ نام ہے جو کسی خاص صفت کی وجہ سے مشہور ہو جائے، جیسے کلیم اللہ، خلیل اللہ، بابائے قوم، بابائے اردو۔ اب بابائے اردو آپ لوگ جانتے بھی ہوں گے کہ مولوی عبدالحق کو بابائے اردو کا لقب ملا تھا، یعنی کہ وہ اتر پردیش میں پیدا ہوئے تھے، پھر ہندوستان کے بٹوارے کے بعد وہ پاکستان چلے گئے۔ اب ہم جانیں گے عرف کے بارے میں، یہ بھی چیز پوچھتا ہے ایگزام میں ساتھی، وہ خاص نام ہے جو اصل نام کے عوض میں مشہور ہو جائے، یعنی عرف وہ خاص نام ہے جو اصل نام کے عوض میں مشہور ہو جائے، جیسے کلو، چھوٹو، پپو، بابو وغیرہ وغیرہ۔ یعنی جب آپ کے گھر میں یا آپ کے گاؤں میں کسی کا نام پپو ہوتا ہے، کسی کا نام کلو ہوتا ہے، کسی کو بابو ہی کہتے ہیں، صاحب بابو، یعنی اب پیار سے گھر والے لوگ اس کا نام رکھ دیتے ہیں بابو، ہے نا، کسی کا نام رکھ دیتے ہیں پپو، کسی کا نام رکھ دیتے ہیں چھوٹو، اگر چھوٹا بیٹا ہے سب سے تو اس کو چھوٹا کر دیتے ہیں، اگر لڑکی ہے تو اس کا نام چھوٹی رکھ دیتے ہیں کہ چھوٹی، اور بڑی تو بڑی کا نام کچھ اور رہتا ہے، لیکن چھوٹی اگر ہے تو اس کو چھوٹی کر کے ہی پکارتے ہیں، تو یہی اس کا ہے عرف، تو اسی کو ہم لوگ عرف کہتے ہیں۔ اگلا ہے کنیت، وہ خاص نام جو ماں باپ یا بیٹے یا کسی اور خاص تعلق کی وجہ سے مشہور ہو جائے، جیسے ابو القاسم، ابو طالب، ابو الکلام، یہ سب کے سب کیا ہے کہ یہ خاندان کی طرف سے دیا ہوا رہتا ہے، یہ ماں باپ یا بیٹے یا کسی اور خاص تعلق سے مشہور ہو جاتا ہے، جیسے ابو القاسم، ابو طالب، ابو الکلام، یہ سارے کے سارے اس کو ہم لوگ کہتے ہیں کنیت۔
جیسے ابن حسین، بنت زہرا وغیرہ وغیرہ، یہ سارے کے سارے کیا کنیت کے اندر میں شامل ہوتے ہیں۔ نوٹ پہ ہے، کنیت کا رواج ہندوستان میں نہیں ہے، یہ عرب ممالک میں خاص ہے۔ عرب ملکوں میں کنیت کا استعمال کیا جاتا ہے، یعنی ابو القاسم ابن حسین بنت زہرا۔ تو ساتھیو یہاں آپ کا یہ چیپٹر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اردو یعنی اسم خاص کے جو جتنے بھی اقسام ہیں ان تمام کو ہم بتا چکے ہیں، تو آپ تمام ساتھیوں کو مجھے پسند ہوگا تو آپ لوگ پلیز اس کو لائک کر دیجیے اور فٹافٹ دوستوں کو شیئر کر دیجیے۔ جو ساتھی اگر ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئکن کو بھی دبا دیجیے تاکہ اگلا ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے گا۔ اور اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوا ہے، اور بھی پہلے اس پہ گرامر کا ویڈیو پڑھایا ہے، اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ شکریہ، خدا حافظ، السلام علیکم۔